जिस बे हयाई और ढिठाई के साथ 26वीं तरमीम और 27वीं तरमीम करके अदलिया को अपनी गुलामी में ले लिया गया, और वो तमाम जो हमारी 75 साल की जिद्दोजहद थी जिसमें हमने नॉर्म्स सेट किए थे, अदलिया की आज़ादी यकीनी बनाई थी और आइन में मुंज़बित कर दिया गया 18वीं तरमीम के ज़रिए, उसको सारे को रोल बैक करके रिवर्स करके अदलिया यानी आइन को, आइन 73 को बिल्कुल मुनहदिम कर दिया गया। कैद तन्हाई की जितनी मजम्मत की जाए ये इससे बड़ी सजा और हो नहीं सकती है। हमने कभी ऐसी फिस्तायत नहीं देखी है कि 16वें नंबर से लाकर आप चीफ जस्टिस बना देते हैं मनपसंद नताइज के लिए, क्योंकि 26वीं 27वीं तरमीम में प्रिमेसी जो है एग्जीक्यूटिव को आ गई। जितनी मजम्मत की जाए ये इससे बड़ी सजा और हो नहीं सकती है। आपको अगर घर में भी अकेला बंद कर दें तो आप एक दिन भी, इंसान एक सोशल एनिमल है, उसका सोशल यानी गेट टुगेदर करना, बातचीत करना, गुफ्त शुनीद करना, अपने एहसासात जज्बात का एक्सचेंज करना, ये एक फितरी अमल है। सो इससे बड़ी सज़ा नहीं हो सकती है। और जिस तरह कहा गया है इसकी सज़ा का एक प्रोसीजर जो है 73 में प्रोवाइडेड है, और वो किसी बड़े क्रिमिनल की किसी ऐसी जेल के अंदर मार कुटाई की ऐसी सज़ा तजवीज़ की जाती है जो 2 दिन के लिए, 1 दिन के लिए, 7 दिन के लिए, लेकिन यहाँ तो महीनों से कैद तन्हाई दी जा रही है। और ये देखिए बड़ी बदकिस्मती है, वकला ने, काले कोट ने, लीगल फ्रेटर्निटी ने एक जिद्दोजहद करके अदलिया की आज़ादी को हासिल किया था, और 18वीं तरमीम में उनको मुंज़बित कर दिया गया था कि सीनियर मोस्ट जज जो है वही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनेगा। लेकिन इस फिस्तायत की, जिसका कि मैं भी चश्मदीद गवाह हूँ और हामिद खान बतौर सेनेटर मौजूद हैं, चश्मदीद गवाह हैं, जिस बेहयाई और ढिठाई के साथ 26वीं तरमीम और 27वीं तरमीम करके अदलिया को अपनी गुलामी में ले लिया गया, और वो तमाम जो हमारी 75 साल की जिद्दोजहद थी जिसमें हमने नॉर्म्स सेट किए थे, अदलिया की आज़ादी यकीनी बनाई थी और आइन में मुंज़बित कर दिया गया 18वीं तरमीम के ज़रिए, उसको सारे को रोल बैक करके रिवर्स करके अदलिया यानी आइन 73 को बिल्कुल मुनहदिम कर दिया गया। और जो 3 सतूनों पर हमारी बुनियाद है इमरानी मुआहदे की, एक सतून को अपना ज़ेर नगी करके एग्जीक्यूटिव के ताबे कर दिया गया। और आपको ये तो पता ही है कि जो कुफ्र की रियासतें चल सकती हैं, लेकिन बेइंसाफी और जुल्म की रियासत नहीं चल सकती है। यहाँ जब चर्चिल से पूछा गया जंग दोयम के दौरानिए में, और हिटलर उस वक्त जो है पूरे आबोताब के साथ इंग्लिस्तान पर जो है हमले कर रहा था कि क्या हम ये जंग जीतेंगे, तो उसका काउंटर क्वेश्चन ये था कि क्या हमारी अदालतें काम कर रही हैं। तो जब उन्हें ये बताया गया कि अदालतें बिला किसी खौफ व ख़तर के और बिला तशख़ीस व तमीज़ के इंसाफ कर रही हैं, तो उन्होंने कहा कि फिर हम जंग हार ही नहीं सकते, क्योंकि जिस कौम को इंसाफ मुयस्सर आता हो वो कौम जो है हमेशा तरक्की भी करती है और वो कभी शिकस्त नहीं खा सकती है। तो इंसाफ का इतना ज़्यादा ताल्लुक़ होता है। अब बदकिस्मती है कि जिस तरह सलमान सफदर ने कहा कि ये जाता है 13 महीने से पेंडिंग है, मैंने इस केस में नोटिस करवाया था और प्री कन्विक्शन मैंने ही इस केस में ज़मानत भी करवाई थी। सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस पर 13 महीने से नोटिस हुआ है, 13 महीने से इसकी सुनवाई नहीं हो रही है और आज तक सुनवाई नहीं हुई है। कभी आज तक तारीख में, उसका 25 साल तजर्बा है, मेरा 50 साल तजर्बा है इस पेशे में। हमने कभी ऐसी फिस्तायत नहीं देखी है कि 16वें नंबर से लाकर आप चीफ जस्टिस बना देते हैं मनपसंद नताइज के लिए, क्योंकि 26वीं 27वीं तरमीम में प्रिमेसी जो है एग्जीक्यूटिव को आ गई।
اب ایگزیکٹو من پسند ججز بھی کر رہی ہے، تعیناتیاں بھی کر رہی ہے، منتقل بھی کر رہی ہے، کانسٹیٹیوشن کوڈ بھی کر رہی ہے۔ پھر ایک اور شرمناک جو ترمیم انہوں نے نیب آرڈیننس، نیب لاز میں کی کہ اس کی اپیل جو ہے، اس کی اپیل سپریم کورٹ میں جانے کی بجائے وہ کانسٹیٹیوشن کورٹ میں جائے گی، یعنی فیڈرل آئینی عدالت میں جائے گی، وفاقی آئینی عدالت میں جائے گی۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ 3 سال ان کو زیادہ دے کر کس کو چیف جسٹس اس کا بنایا گیا ہے، سربراہ کس کو بنایا گیا ہے۔ تو یہ اس طرح سے جو مانیٹر کی گئی ہے، عدلیہ کو اپنی غلامی میں لیا گیا ہے، اس سے جو ہے انصاف کے ایوانوں میں بالکل جو ہے اندھیرا چھا گیا ہے۔ اور یقینی بات ہے کہ عمران خان ایک امید ہے اس قوم کی۔ اس نے مجھے خود کہا کہ نہ میں ڈیل کروں گا، نہ میں ان چوروں ڈاکوں لٹیروں کی طرح ملک چھوڑ کر سرور محل میں جاؤں گا، میرا مرنا جینا اسی دھرتی میں ہے، اور میں عوام کو حقیقی آزادی دلا کے رہوں گا، بھلے مجھے سارے پاکستان کی جیلیں ہی کیوں نہ پھرائے۔ یہ کوٹ ان کوٹ عمران خان صاحب کے لفظ ہے۔ تو وہ ڈٹا ہوا ہے آپ کو، قوم کو، ملک کو انصاف دلانے کے لیے، کیونکہ کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا جب تک اس کی عدالتیں غیر جانبدار اور انصاف فراہم نہیں کریں گی۔ تو خود اس کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے ابھی سارا آپ نے سن لیا، اس طرح سے جو ہے ان کی نہ سننا۔ ایک ہی کیس رہ گیا ہے، یہ القادر ٹرسٹ والا، اور جسے 190 ملین پاؤنڈ بھی کہتے ہیں۔ اور یہ بجائے اس کے کہ نواز شریف کے بیٹے حسن نواز کو اس کیس میں پکڑ کر، جس نے 50 ارب کا جو ہے ون ہائیڈ پارک ملک ریاض کے پاس بیچا تھا، اور جہاں سے جو ہے لندن کی کرائم ایجنسی نے سسپیشس ٹرانزیکشن سمجھ کر اس کی شروعات کی، اور پھر 190 ملین پاؤنڈ وہ کورٹ کے ذریعے سے ملک ریاض اور لندن کی جو ہے کرائم ایجنسی کے درمیان کمپرومائز ہو کر وہ سیدھا عدالت سے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا ملک ریاض کے۔ اس میں ایک ڈھیلا نہ عمران خان کے پاس گیا، نہ بشرا بی بی کے پاس گیا۔ تو بھائی، اور وہ ماشاءاللہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کریڈٹ دیجئے گا، وہ بدترین پاکستان کی تاریخ کے چیف جسٹس، جب تاریخ لکھی جائے گی، مورخ لکھے گا، تو وہ یہ ساری تباہی کا شاخسانہ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس ہیں۔ اور اس نے کیا کیا، اس نے وفاقی حکومت کو دے دیا، اور شہباز شریف نے اپنے دانش اسکولوں میں وہ پیسہ جو ہے صرف کر دیا، مصرف کر دیا۔ اور بھائی حساب تو لو، تو ان سے لو کہ وہ پیسہ تو موجود ہے۔ وہ پیسہ شہباز شریف نے کہاں کیا پرائم منسٹر نے، جو 1 مہینے کا بیان دیا۔ میں اتفاق سے سبھی کا وکیل رہا ہوں، زرداری صاحب کا بھی وکیل رہا ہوں، ان کے شریفوں کے بھی وکالت کا جو ہے، ان کا جو صدر تھا جاوید ہاشمی، اس کا بھی میں وکیل رہا ہوں۔ ہم نے کبھی اس طرح سے نہیں دیکھا، جب بھی کوئی بیمار ہوتا تھا تو ہاسپٹل میں شفٹ کیا جاتا تھا، اور وہ پورا ہسپتال کا فلور ہوتا تھا ان کے پاس، ہم نے خود جا کے ملاقاتیں کی۔ لیکن یہاں ہم چلا رہے ہیں میری پٹیشنز پر، جو 2023 سے تھی، جس پر سلمان صفدر کو بھیجا گیا ایز اے فرینڈ آف دا کورٹ، وہ 26 میں آ کر لگتی ہے، اور 26 میں بھی جو فائنل آرڈر ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ ان کو شفا انٹرنیشنل میں شفٹ کیا جائے، چونکہ ان کی داہنی آنکھ کا عارضہ اس طرح کا تھا کہ جیل میں اس کا علاج ممکن ہی نہیں ہے، جو ان کا ریٹنا میں جو بلڈ کلاٹنگ ہوئی تھی، اس کی سورس کا ڈھونڈنا ضروری تھا، اس لیے کہ وہ دماغ سے آیا ہے، دل سے آیا ہے، کسی اور شریان سے آیا ہے، اور اس کے لیے کمپریہنسو آپ کو جو ہے ان کے معائنہ جات مقصود تھے، جو کہ نہیں کروائے گئے آج تک۔ پمز میں لے جایا گیا جہاں ریٹنا اسپیشلسٹ ہے ہی نہیں سرے سے۔ تو یہ ایک انسانی یہ المیہ نہیں ہے کہ ان کی 70% 75% آنکھ دائنی جو ہے مستقلاً ضائع ہو گئی ہے۔ تو اس کی جو ہے ظاہر ہے کہ قوم مانگتی ہے، حساب جواب بھی مانگتی ہے۔ تو جس طرح سے ہمارا یہاں بار کا تقاضا کیا گیا، اور ہمیشہ بار نے انسانی حقوق کے لیے جو ہے وہ آواز اٹھائی ہے، تو میں بھرپور انداز سے بحیثیت وکیل ہوتے ہوئے بھی ان کے، اور بحیثیت
ایک سینئر 50 سال میں نے اس پیشے میں اس سے بھی زیادہ دیے ہیں میں نے، عمران اپنا حامد خان صاحب نے، اور ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں حکومت کی فسطائیت کی، اور ہم فوری مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو مخلصی دی جائے، اور ہمارا جو تقاضا تھا کہ انہیں فوراً جو ہے شفا انٹرنیشنل میں شفٹ کیا جائے، اور ان کے ذاتی معالج جو کامران ہیں اور جو یوسف ہیں ان کو ایسوسیٹ کیا جائے ہر اس میں، اور ان کی فیملی کو شامل کیا جائے، اور یہ جو ہے سالیٹری کنفائنمنٹ کو ختم کیا جائے، فی الفور کیا جائے۔ تھینک یو ویری مچ۔